بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر میر زاہد اپنے نئے کلینک G11 مرکز اسلام آباد سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں۔ کل میں فیرنگٹن میٹیریا میڈیکا سے برومیم میڈیسن پڑھ رہا تھا تو اس میں انہوں نے سرد خشک ہوا سے پیدا ہونے والی کھانسی میں برومیم کا ذکر کیا۔ چونکہ آج کل یہی موسم ہے، سردی شروع ہو چکی ہے اور خشک سرد ہوا سے زکام اور کھانسی کے کیس آ رہے ہیں، تو میں نے سوچا کہ برومیم اور اس کے ساتھ جو اس کی کمپیریٹیو میڈیسنز ہیں جن کا بہت ہی خوبصورت کمپیریزن فیرنگٹن نے پیش کیا ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو چونکہ برومیم کا ذکر ہو رہا تھا تو اس میں انہوں نے بتایا کہ ان کی جو برومیم کی جو سمٹمز ہیں، ابھی جب زکام نیچے ٹریول نہیں کیا ہوتا، ابھی اپر ریسپیریٹری آرگنز وہ متاثر ہوتے ہیں، تو اس وقت اس کی علامات کیا ہوتی ہیں؟ پروفیوز ڈسچارج واٹری اینڈ ایکسکوریٹنگ، زکام میں بہت زیادہ ڈسچارج ہوتا ہے جو کہ پتلا ہوتا ہے اور خراش دار ہوتا ہے، نتنے یا ناک سائڈوں سے آلٹرنیٹلی بند ہوتی ہے، اور اس کی ایک پیکیولیر سمٹم ہے کہ ہیوینس ایٹ دا روٹ آف نوز، کہ ناک کی جڑ کے اوپر ایک دباؤ اور بھراؤ کا احساس ہوتا ہے۔ آگے جب اس کی کھانسی شروع ہوتی ہے تو کھانسی میں یہ ایک بہت ہی خطرناک قسم کی کھانسی جس میں اچانک گلا بند ہوتا ہے، سپازم آف گلوٹس، سڈن کلوئر آف گلوٹس، کہ گلا بالکل اس میں چوکنگ کی کنڈیشن ہوتی ہے اور بچہ اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے اور بالکل گلا بند ہوتا ہوا محسوس ہوتا ہے، اس میں برومیم کام آتی ہے۔ تو اگر اس میں اس کے سٹارٹ میں پروفیوس ایکسکوریٹنگ ڈسچارج تھا اور اس میں پیکیولیر جو برومیم کی سمٹم ہے، تو اس خطرناک قسم کی کیفیت میں برومیم آپ کے کام آ سکتی ہے۔ تو آگے ایکونائٹ آتی ہے۔ ایکونائٹ آپ سب لوگ جانتے ہیں، لیکن اس میں جو چیزیں جو انگزائٹی اور فیئر آف ڈیتھ ہے یا اس کی سڈننیس ہے وہ تو اس میں موجود ہوگی، لیکن جن چیزوں کو ہم نے بطور خاص کھانسی میں یا زکام میں مد نظر رکھنا ہے، جو زکام میں یا کھانسی میں اس کی پیکیولیر سمٹم ہے، دا چائلڈ سڈنلی اراؤزز فرام دا سلیپ، اچانک بچہ نیند سے اٹھ جاتا ہے، ایز اف اٹ ور سمودرنگ، جیسے اس کا گلا دب رہا ہو، گلا گھٹ رہا ہو یا سانس بند ہو رہی ہو، گریٹ ریسٹ لیسنس، یہ تو سب لوگ جانتے ہیں، نو ساؤنڈ آف میوکس، بلغم کی کوئی آواز نہیں ہوگی، اور اس کی جلد وہ گرم ہوگی بہت زیادہ، دیر مسٹ بی سم اینگزائٹی، اور اس کے ساتھ کچھ اضطراب بھی ہوگا۔ اسی کے ساتھ آگے آرنیکا کا بھی ذکر کیا ہے، اور آرنیکا آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ اس کی اپنی مخصوص سمٹم ہے، دبانے سے، چھونے سے حساس، اور پورے جسم میں ایسی دردیں جس میں مارا پیٹا گیا ہو۔ ہم عام طور پر اس کو دردوں میں ہی استعمال کرتے ہیں، لیکن اس میں اس کی جب سمٹم موجود ہوں تو یہ کھانسی میں اور بخاروں میں بھی کام آتی ہے۔ ابھی پچھلے ہفتے ہی میں نے آرنیکا کے ساتھ بخار کا ایک کیس میرے پاس ٹھیک ہو گیا، تو اس میں اس کی علامات یہی تھیں کہ بہت زیادہ درد تھا جسم میں اور مسلز میں پین تھا جو دبانے سے، چھونے سے زیادہ ہوتا تھا، تو میں نے اس بخار میں آرنیکا دی جس سے پیشنٹ بہت جلدی بہتر ہوا۔ اس کے بعد آگے فیرنگٹن نے ذکر کیا ہے سپونجیا کا۔ سپونجیا میں سمٹم کیا ہوگی؟ بریدنگ ڈیفیکلٹ ڈیورنگ انسپیریشن، سانس اندر لیتے ہوئے، سانس کھینچتے ہوئے وہ دقت ہوتی ہے، اور سانس اندر کھینچتے ہوئے ہارڈ اینڈ ہارش ہوتی ہے، سخت ہوتی ہے اور اس میں تکلیف ہوتی ہے۔ دا کف ہیز اے ڈیسائیڈڈلی ہارڈ برکنگ رنگنگ ساؤنڈ، اس کے ساتھ وہ بھونکنے والی یا سخت قسم کی رنگنگ، سیٹیاں بجنے والی اس کے ساتھ آواز ہوگی۔ سپوٹم از سکینٹی، اور سپوٹم جو ہے، بلغم جو ہے وہ اس میں سپونجیا میں بھی کم ہوگا۔ اس میں ایکونائٹ میں بھی اس نے بتایا کہ نو ساؤنڈ آف میوکس، بلغم کی آواز نہیں ہوگی، اور اس میں سپونجیا میں بھی جو بلغم ہے وہ کم ہوگا۔ سمٹمز یوزلی ورس بیفور مڈ نائٹ،
اور عام طور پر اس کے جو سمٹمز ہوں گی وہ آدھی رات سے پہلے وہ زیادہ ہوگی۔ اس کے ساتھ آگے کمپیئر کیا ہے فیرنگٹن نے کھانسی میں ہیپر کو، اور ہیپر میں وہ کہتے ہیں کہ اٹ از یوزلی ورس آفٹر مڈ نائٹ۔ اب اس میں ہمیں احتیاط کرنی پڑے گی کہ آفٹر مڈ نائٹ میں اکثر ہم آرسینکم میں چلے جاتے ہیں، تو آرسینکم میں ریسٹ لیسنس ہوتی ہے، جبکہ سردی سے حساسیت دونوں میں فرسٹ گریڈ کی پائی جاتی ہے، آرسینکم میں بھی اور ہیپر میں بھی۔ The cough has some harsh croupy sound, but there is great deal of moisture with it، کہ اس میں کھانسی کی جو آواز ہے وہ اسی طرح تند اور تیز ہوتی ہے، لیکن اس میں بہت زیادہ رطوبت بھی ہوگی۔ Sometimes all these drugs fail and we have to resort to halogens, especially bromine and iodine۔ تو آگے آیوڈین کے بارے میں بتاتے ہیں، آفٹر فیلئر آف ہیپر وین ممبرین از فارمڈ، کہ جب ہیپر فیل ہو جائے، لیکن میں سمجھتا ہوں اگرچہ فیرنگٹن نے ایسے لکھا ہے کہ آفٹر فیلئر آف ہیپر، لیکن حقیقت میں جو ہیپر کا کیس ہوگا وہ شروع ہی سے ہیپر ہوگا، اور اس میں جو ٹھنڈک کا احساس ہے وہ موجود ہوگا۔ آیوڈین بہت گرم دوا ہے اور اس کا مریض ورس ہیٹ ہوتا ہے، اس سے گرمی برداشت نہیں ہوتی، جبکہ ہیپر کا مریض انتہائی سینسیٹیو ٹو کولڈ ہوتا ہے۔ تو ہم اس کو اس طریقے سے بھی ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں۔ When membrane is formed, inspiration is exceedingly difficult، اور سانس اندر لے جانا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، both from spasm of the throat and occlusion of lumen of larynx، اور گلا بند ہونے کی وجہ سے، ایک تو جو اس کے اندر تشنجی کیفیت ہوتی ہے، اور جو وہ اس کا ایئر پیسیج ہے وہ بند ہو جاتا ہے، اس کی وجہ سے سانس اندر لینا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ The cough is moist but harsh، کھانسی میں بلغم کی آواز ہوگی یا بلغم موجود ہوگی لیکن کھانسی سخت ہوگی۔ The voice is almost extinct، آواز تقریباً بالکل ختم ہو جائے گی گلا بیٹھ جانے کی وجہ سے۔ The child grasps its throat to relieve the pressure، اور بچہ جو ہے وہ گلے کو پکڑتا ہے، throws its head far back، اور بچہ سر کو بالکل پیچھے کرتا ہے اس کے ایئر پیسیج کو کلیئر کرنے کے لیے۔ It is particularly worse in the morning، اور آیوڈین جو ہے یہ خاص طور پر دن کے وقت یہ اس میں زیادتی ہوتی ہے۔ آیوڈین is especially adapted to dark complexion children، تو یہ گہرے رنگ والے جو بچے ہیں ان میں زیادہ تر یہ ظاہر ہوتی ہے آیوڈین۔ لانگ کنٹینیوڈ کولڈ ڈیمپ ویدر، اور یہ خشک ٹھنڈے موسم کی بجائے یہ مرطوب ٹھنڈے موسم میں آیوڈین زیادہ تر انڈیکیٹ ہوتی ہے۔ تو یہ چند کمپیریزن تھے جو فیرنگٹن میں نے پڑھے ہیں، اور آج کل کے موسم کے ساتھ ان کا لنک بھی تھا تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔